ایک یہ کوشچن کیا گیا تھا کہ زکوۃ کے نصاب کے لیے کتنا سونا چاندی ہو اگر یہ ایک چیز سے نصاب پورا نہیں ہو رہا مختلف قسم کا مال ہے تو کیا حکم شرع ہوگا سب سے پہلے دیکھیں سمجھ لیں کہ نصاب کسی کہتے ہیں نصاب اصل میں ایک وزن کا یا ایک مقدار کا سٹینڈرڈ ہے جو شریعت نے مقرر کیا ہے کہ اگر اتنا ہوگا تو زکاة بنے گی اگر یہ نہ ہو تو زکوۃ نہیں ہوگی اس میں سونے کے لیے ساڑھے سات تولہ سونا یہ اس کا سٹینڈرڈ ہے یا نصاب ہے اگر چاندی ہو تو ساڑھے باون تولہ چاندی کم از کم ہوگی تو زکاة بنے گی اس سے کم ہے تو نہیں اگر آپ کے پاس کیش ہے تو پھر ساڑھے باون تولا چاندی کے برابر دیکھا جاتا ہے کہ آپ کے پاس کیش ہے کہ نہیں جیسے آج کل پینتالیس ہزار پچاس ہزار کی ساڑھے باون تولا چاندی تقریباً آ جائے گی ریٹ اوپر نیچے ہوتے رہتے ہیں کیونکہ سونے اور چاندی کے ریٹ اوپر نیچے ہوتے ہیں تو یہ مقدار بھی رقم کی آگے پیچھے ہوگی تو اتنا کیش ہو آپ کے پاس یا پھر مال تجارت جو آپ نے بیچنے کی نیت سے کوئی پلاٹ وغیرہ لیا تھا یا آپ نے کوئی میٹیریل لیا ہے اس سے کوئی پروڈکٹ تیار کر کے آپ بیچیں گے یا اس میٹیریل سے پروڈکٹ تیار کر لی ہے وہ آپ کے پاس ہے یہ شاپ میں آپ کے مال ہے یہ مال تجارت کہلائے گا اس کی بھی مالیت کم از کم ساڑھے باون تولہ چاندی کے برابر ہوگی تو زکاة لازم ہوگی تو اگر آپ کے پاس سونا ہے ایک تولہ سونا اور کوئی مال نہیں ہے زکوۃ نہیں ہوگی چودہ تولہ چاندی چاندی ہے اور کوئی مال نہیں ہے نہیں ہوگی اگر آپ کے پاس بیس تیس ہزار روپے ہیں اور دوسرا کوئی مال نہیں نہیں ہوگی اگر آپ کی دکان میں دس ہزار کا مال ہے اس سے زیادہ کا نہیں تو یہ ساڑھے بابن تولہ چاندی تک نہیں پہنچا زکاة نہیں ہوگی لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے اگر دو کی تین قسم کے مال ہوں کسی ایک سے نصاب پورا نہیں ہو رہا تو کیا کریں مثلا ایک تولہ سونا تھوڑی سی چاندی تھوڑا سا کیش مال تجارت کچھ بھی نہیں تو اس صورت پر فقاہ نے فرمایا کہ ان سب کو مکس کریں گے یعنی سونے کی آپ موجودہ قیمت نکال لیں وہ ریٹ لکھیں چاندی کی قیمت معلوم کریں اور اس کے وزن کے اعتبار سے لکھ لیں کیش اس میں ایڈ کریں اب یقینی سی بات ہے کہ ایک تولہ سونا ساڑھے باون تولہ چاندی سے زیادہ کہی آج کل تو نائنٹی سے ابو چل رہا ہے تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ اگر مختلف مال آپ کے پاس ہیں اور ان کو ملانے سے ساڑھے باون تولہ چاندی کی رقم بنتی ہے یا اس سے زیادہ کی تو زکاة لازم ہو جائے گی اس لیے ہر ایک اپنا اپنا حساب اچھی طریقے سے کرے یہ کہہ رہے ہیں کہ ایک خاتون ہے ان کے شوہر کا انتقال ہو گیا ہے ان کے پاس دس لاکھ دس تولے سونا ہے اور کچھ ان کے پاس پیسہ بھی ہے اور ایک دو شاپس ہیں جو کرائے پر چل رہی ہیں اور ان کے دو بیٹے ہیں جوان ہیں لیکن کماتے نہیں ہیں کام پر نہیں جاتے ہیں تو یہ ان بہن پر جو ان کے پاس دس تولہ سونا ہے اور دیگر مال ہے اس پہ ان کو زکاة دینی ہوگی یا نہیں کیونکہ بس تھوڑی بہت ارننگ سے گزارا کر رہی ہیں اور کیا یہ دوسروں سے زکوۃ لے سکتی ہیں کہ نہیں لے سکتی دیکھیں اچھی طرح سمجھیں جب آپ کو زکوۃ نکالنی ہوتی ہے میں نے آپ کو پہلے بتایا کہ ہمیں نصاب دیکھنا ہوتا ہے لیکن اگر آپ کو زکاة لینی ہے تو اس کا اصول بس یہ ہے کہ جو آپ کی ضروریات زندگی کی چیزیں ہیں ان کو پہلے ہٹا دیں مثلا مکان ہے کپڑے ہیں برتن ہیں فریج ہے آپ کا اے سی ہے واشنگ مشین ہے سواری ہے آپ کی سکوٹر ہے یا کار بھی اگر آپ یوز کرتے ہیں ان کی مالیت کا اعتبار نہیں ہوتا زکاة لینے کی بات کر رہا ہوں ان کو ہٹا دیجئے اب جو اضافی سامان ہے اگر وہ سارے باون طولہ چاندی تک پہنچ جاتا ہے تو پھر یاد رکھیں کہ آپ زکوۃ نہیں لے سکتے ہیں جیسے مثال کے طور پہ ایک بہن کے پاس ایک ٹولہ سونا ہے اور کوئی مال نہیں ہے کیا وہ زکاة لے سکتی ہیں تو نہیں لے سکتی کیونکہ ایک تولہ سونا ساڑھے باون تولہ چاندی سے زیادہ مالیت کا ہوتا ہے لہذا یہ زکاة کی مستحقہ نہیں ہے اب ہمارے ہاں تو ہم ان کو غریب کہتے ہیں لیکن ہم معاملہ کر رہے ہیں شریعت کے اعتبار سے شریعت ایسے شخص کو غنی مانتی ہے شرعی فقیر نہیں مانتی ہے لہذا ان پر زکات لینا جائز نہیں ہوگا اب جب ایک تولہ کا میں نے یہ بتایا تو یہاں تو دس تولہ سونا ہے تو بالکل ان بہن پر زکوات دینا بھی واجب ہے کیونکہ کم از کم ساڑھے سات تولہ سونا ہو تو زکاة واجب ہو جاتی ہے تو دس تولہ ہے تو ہر ہر سال اس کا حساب کر کے دس تولہ کا اور دیگر اگر کیش وغیرہ اضافی ان کے پاس رکھا ہوا ہے اس کو بھی اس قیمت کے ساتھ ایڈ کر کے ڈھائی پرسینٹ ان کو زکات نکالنی ہوگی اور جب یہ خود زکاة نکالنے کے قابل ہیں تو بالکل نہیں لے سکتی ہیں اب اگر آپ یہ سوچیں جی بیوہ ہیں اس لیے ہم دے دیں بیوہ ہونا زکاة لینے کے جواز کی دلیل نہیں ہے شرعی فقیر ہونا یا غنی ہونا یہ ہے اصل مسئلہ یہ اصل بنیاد یہ سٹینڈرڈ ہے لہٰذا یہ بہن چونکہ شریف فقیرہ نہیں ہے لہٰذا ان کو زکاة نہیں دے سکتے ہیں اگر دیں گے تو ادا نہیں ہوگی اور اگر یہ بہن زکاة لیں گی تو شدید گناہ گار ہوں گی کیونکہ دوسروں کی زکاة ضائع کرنے کا سبب بنے گی اللہ نے ان کو بہت دیا ہے خوش دلی کے ساتھ اللہ کے راہ میں دے یہ مال بھی کس نے دیا ہمیں اللہ نے دیا جب ہم اللہ تعالیٰ کے راستے میں خرچ کرتے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ بہترین دنیا اور آخرت میں اس کا بدلہ عنایت فرماتا ہے تو اس لیے ان بہن پر زکوٰۃ لازم ہے اور یہ زکاة کسی سے لے نہیں سکتی ہیں کسی نے اور پوچھا تھا کہ کیا زکاة کے روپے سے مدرسے کے اسٹوڈنٹ کو کتاب وغیرہ دلوا سکتے ہیں بالکل دلوا سکتے ہیں اور ایک اصول بس یاد رکھیے گا جب ہم زکاة دیتے ہیں تو زکاة دینا کیش کی صورت میں ہو یہ لازم نہیں ہے آپ دوا کی شکل میں بھی دے سکتے ہیں آپ کتابوں کی شکل میں دے سکتے ہیں لباس کی شکل میں دے سکتے ہیں راشن کی شکل میں دے سکتے ہیں لیکن اس میں ایک بات ذہن میں رکھیے گا جب آپ کیش دیتے ہیں تو پھر تو ٹھیک ہے وہ چالیس ہزار پچاس ہزار ہم نے جو ساڑھے باون تولہ چاندی کا ریٹ آپ کو بتایا اس اعتبار سے آپ حساب کتاب کر کے دے دیں گے لیکن جب آپ مال کے ذریعے زکاة نکالتے ہیں تو ایک ہوتی ہے اس کی قیمت خرید اور ایک ہوتی ہے اس کی قیمت فروخت مثال کے طور پہ میں ایک دوا خریدتا ہوں ایک ہزار روپے کی لیکن ابھی اگر میں جا کے مارکیٹ میں کہتا ہوں میں دوا بیچنا چاہتا ہوں کتنے کی بکے گی فرس کرنے کو کہتے ہیں نو سو روپئے ہم لوگ لیں گے تو بس اس کی جب زکوٰۃ کی قیمت اس کی ویلیو جب آپ اس کو لکھیں گے تو نو سو روپے ہوگی مطلب اب آپ نے کتاب لی پانچ ہزار کی کتابیں لے لی دینی طالب علم کو بالکل آپ دے سکتے ہیں زکوۃ کی نیت سے یہ زکوٰۃ ادا ہوگی لیکن پہلے تھوڑا سا آپ کو اندازہ کرنا ہوگا کہ یہ پانچ ہزار کی کتابیں اگر ابھی میں بیچتا ہوں تو کتنے کی بکیں گی فرض کر لیں جیسے آپ نے لی قیمت بڑھ گئی اور آپ نے اندازہ کیا چھ ہزار کی بکیں گی تو چھ ہزار ادا ہوگی لیکن اگر آپ یہ گمان کرتے ہیں آپ نے دو تین سے معلوم کیا انہوں نے کہا جی ساڑھے چار ہزار سے زیادہ کی کتابیں نہیں بکیں گی تو آپ کی زکاة ساڑھے چار ہزار ادا ہوگی پانچ ہزار نہیں یہی دواؤں کا مسئلہ ہوتا ہے کہ جتنے کی آپ نے دوا لی وہ اس کی قیمت نہیں دیکھیں گے کتنے کی لی بلکہ اگر بیچیں تو کتنے کی ہوگی تو خلاصہ کلام یہ کہ اس طریقے سے آپ کر سکتے ہیں اچھا کسی نے پوچھا کہ ہم نے کسی کو قرضہ دیا ہوا تھا اب وہ شخص تنگ دست ہو گیا اور ہمارا قرض ادا نہیں کر سکتا تو کیا ہم اس قرضے میں زکوٰۃ کی نیت کر لیں کہ ہماری زکوۃ ادا ہو گئی نہیں ہوگی دیکھیں اس کا جواب یہ ہے کہ جب آپ زکاة ادا کرتے ہیں شریف فقیر کے ہاتھ میں دیتے ہیں اس وقت زکاة کی نیت ہونی چاہیے یا پھر آپ کسی کو وکیل جیسے بناتے ہیں یا یہ فلاں جگہ ادارے میں دے دینا فلاں جگہ زکاة دے دینا تو اس وکیل کو دیتے ہوئے زکاة کی نیت ہونی چاہیے یا بعضوں کے زیڈ اکاؤنٹس ہوتے ہیں آپ نے دیکھا وہ زکاة کا مال الدا کرتے ہیں پھر مستحق آتے رہتے ہیں دیتے رہتے ہیں اس وقت زکوات کی نیت ہونی چاہیے لہذا جب آپ نے قرضہ دیا اس وقت زکوۃ کی نیت تھی نہیں اور جب تھی نہیں تو آپ کی زکوٰۃ ادا نہیں ہوگی اس میں شرح ہیلا ہو سکتا ہے کہ آپ اسے جسے ایک لاکھ روپے دیے ہوئے ہیں اور آپ چاہتے ہیں زکوۃ بھی ادا ہو جائے اور قرض بھی واپس مل جائے تو آپ اسے ایک لاکھ زکاة کے طور پہ دے دیں وہ لے لے گا زکاة ادا ہو گئی اب آپ پہ میرا قرضہ دے دیں وہ ایک لاکھ آپ واپس لے لیں زکاة بھی ادا ہو جائے گی اور یہ پیسہ بھی آپ کے پاس آ جائے گا ایک کسی نے پوچھا ہے کہ گفٹ میں ملے ہوئے پلاٹ کی زکاة کا کیا حکم ہوگا دیکھیں جیسے ہم نے آپ کو پچھلے پروگرام میں سمجھایا تھا کہ اگر کوئی پلاٹ وغیرہ ہوتا ہے آپ نے اس کو صرف تجارت کی نیت سے لیا ہو تو اس پر سال بہ سال زکوات بنے گی یا یعنی انویسٹمنٹ کی نیت سے اگر لیا ہے اور اگر انویسٹمنٹ کی خالص نیت نہیں ہے مثال کے طور پر بعض وقت ہم پلاٹ لیتے ہیں کہ اگر اس کے اچھے ریٹ مل گئے تو بیچ دوں گا ورنہ اپنا گھر بنا لوں گا یہ دو نیتیں ہو گئے کچھ زکاة سے متعلق کوشچنز ہیں وہ آپ کی خدمت میں پیش کرتے ہیں ایک کوشچن یہ کیا تھا کہ گفٹ میں ملے ہوئے پلاٹ کی زکوۃ کا کیا حکم ہے لیکن اس پہ اچھی طرح سمجھ لیں جب آپ کوئی پلاٹ خریدتے ہیں تو اس میں نیت کا اعتبار ہوتا ہے اگر آپ نے صرف اور صرف بیچنے کی نیت سے لیا ہے جس کو انویسٹمنٹ بھی کہتے ہیں انویسٹمنٹ پرپس سے آپ نے لیا ہے تو اس پر سال بہ سال زکوٰۃ بنتی رہے گی بلکہ اگر آپ نے جیسے ایک پلاٹ انسٹالمنٹ پہ لیتے ہیں آپ پچاس لاکھ کا آپ نے پلاٹ لیا ابھی آپ نے تھری منتھ انسٹالمنٹ سے مثال کے طور پہ آپ نے پانچ لاکھ دس لاکھ بھری تو گویا کہ دس لاکھ جب آپ بھرتے ہیں تو اتنے حصے کے پلاٹ کے آپ مالک ہو جاتے ہیں اب اگر سال گزر جاتا ہے جتنے پلاٹ کے حصے کے مالک ہیں آپ کسی پراپرٹی ڈیلر سے پوچھیں کہ اگر اتنا پلاٹ کا یہ حصہ میں بیچوں یا ٹوٹل پلاٹ بیچوں تو کتنے کا بکے گا وہ جو قیمت بتائیں اس میں سے اتنے حصے کی قیمت علیحدہ نکالیں اور اس کے ٹین پرسنٹ آپ کو زکوات نکالنی ہوگی یعنی جیسے جیسے پلاٹ کا انسان مالک بنتا جاتا ہے وہ مال تجارت گویا کہ اس کی ملکیت میں آتا ہے اس پہ سال گزرتا ہے تو اتنے حصے پہ زکوۃ بنتی ہے اور کبھی آپ پورا پلاٹ خرید لیتے ہیں تو جب آپ نے پورا خرید لیا سال گزر گیا تو پورے پلاٹ کی قیمت معلوم کر کے اس کا ڈھائی پرسنٹ آپ کو زکوۃ نکالنی ہوگی لیکن اگر آپ نے خالصتاً انویسٹمنٹ کی نیت سے نہیں لیا بلکہ کسی اور نیت سے لیا یا انویسٹمنٹ کی نیت بھی ہے لیکن دوسری نیت شامل ہو گئی ان دونوں صورتوں میں زکوٰۃ نہیں مثال کے طور پہ میں نے اپنا مکان بنانے کے لیے لیا یہ میں نے سوچا میں رکھ دیتا ہوں بچے بڑے ہوں گے پھر وہ اپنا مکان بنا لیں گے یا میں نے یہ نیت کی کہ میں مکان بنا کر کرائے پہ چڑھا دوں گا زکاة نہیں ہوگی اس طرح مکس نیت کہ اگر اچھے پیسے ملے تو بیچ دوں گا اور اگر اچھے پیسے نہیں ملے تو اپنا مکان بنا لوں گا اور یا بچوں کو اس پہ مکان بنوا دوں گا اب یہ دو قسم کی نیتیں ہو گئیں اس پر بھی زکاة نہیں ہوگی تو لہٰذا پلاٹ کے سلسلے میں ابھی ریکویشن تھا کہ کسی نے گفٹ کیا ہے تو اس پلا اس پر کیا ہوگی کہ کی نہیں ہوگی اور اس میں ایک اور شامل میں کر لیتا ہوں کہ اگر وراثت میں پلاٹ ملا ہے کوئی آپ کے والد صاحب فوت ہو گئے کوئی اور اس میں آپ کو زمین ملی ہے تو اس پر زکات ہوگی کہ نہیں ہوگی تو ہمارے سابقہ جواب سے آپ آرام سے اندازہ کر سکتے ہیں کہ چونکہ یہ آپ کو ویسے ہی ملا ہے اس کو تو آپ نے تجارت کی نیت سے لیا ہی نہیں چاہے اربوں روپے کا پلاٹ ہو اس پر زکوۃ وغیرہ بالکل بھی نہیں ہوگی لگانا ہو دینی طالب علم کو کتاب وغیرہ دلوانی ہو تو اس کے لیے پاک اور طیب پیسہ استعمال کیا جائے ایک رو نے پوچھا کہ آدمی کے پاس دس لاکھ روپے ہیں اس آدمی نے ایک بار زکوۃ نکال دی ہے اس پیسے کی اب وہ اگلے سال پورا سال وہ دس لاکھ اس کے پاس رہا تو کیا دوبارہ اس پر زکاة نکالنی ہوگی تو جی ہاں بالکل نکالنی ہوگی کیونکہ ایک سال تک جب وہ آپ کے پاس رہا تو آپ اس سے نفع اٹھا سکتے تھے آپ نے اگر نہیں اٹھایا اس کو ایسی بینک میں رکھا تو شریعت اس کا اعتبار نہیں کرتی ہے جب تک وہ پیسہ آپ کے پاس رہے گا اور اس پر سال گزرتے رہیں گے آپ کو اس کی زکوٰۃ ادا کرنی ہی ہوگی ایک انہوں نے پوچھا کہ پیرنٹس لڑکی کی شادی کے لیے جو زیور بنا کر رکھتے ہیں اس پر زکاة پیرنٹس کو دینی ہوگی یا بچی کو دینی ہوگی دیکھیں اس کے دو جواب ہیں یا اس کے دو پہلو ہیں وہ سوال ہی پیدا ہوتا ہے کہ بچی بالغ ہے یا نابالغ اگر تو بچے نابالغ ہے تو ماں باپ اپنی نابالغ بچی کے لیے جو کچھ خریدیں گے وہ بس چاہے اس کی ملکیت میں کرنے کی نیت کریں نہ کریں وہ بچی کا ہو جائے گا اور نابالغ پر زکوٰۃ نہیں ہوتی لہٰذا جب تک وہ بچی بالغ نہیں ہوگی اس پہ سونے پہ زکاة نہیں بنے گی اور والدین کی ملکیت میں رہا نہیں لہذا ان پر بھی زکاة نہیں ہوگی ہاں جب بچی بالغ ہو جائے گی اور پھر اس سونے پر ایک سال گزرے گا تو زکاة کا معاملہ دیکھیں گے ورنہ نہیں ہوگا اور اگر وہ بچی بالغہ ہے تو پھر یہ دیکھیں گے کہ کیا والدین نے وہ سونا اس کے قبضے میں دے دیا ہے کہ نہیں دے دیا اور قبضے میں دینے کا مطلب ہے اس کی مکمل طور پہ اس طرح ملک کر دینا کہ وہ اس میں جیسا چاہے تصرف کر سکے کسی اور کو تحفہ دینا چاہے وہ اس کو بیچنا چاہے اس سے کوئی اور چیز لینا چاہے کوئی روک نہ سکے جب اس طرح تحفہ کسی بالغ کو دیا جائے اور مکمل تصرف اختیار دے دیا جائے تو شے تحفہ دینے والے کی ملک سے نکل کر اس دوسرے کی ملکیت میں داخل ہو جاتی ہے اگر ایسے ہی ہوا ہے تو پھر وہ بالغ لڑکی پر زکوٰۃ واجب ہوگی جیسی یعنی اس کو دیا ایک سال گزرا وہ بچی زکوۃ ادا کرے گی لیکن اگر والدین نے بالغ بچی کو صرف یہ کہہ دیا بیٹا یہ سونا تمہارا ہے اور جب تمہاری شادی ہوگی تم تمہیں دے دیں گے تو یہ بچی کی ملکیت میں نہیں آئے گا کیونکہ تصرف نہیں دیا قبضے میں نہیں دیا یہ والدین کے قبضے میں رہے گا اور صرف شادی کے لیے اس کو مخصوص کر دینا یہ زکاة کی راہ میں رکاوٹ نہیں بنے گا لہذا اب ہر سال والدین کو اس کی زکاة دینی ہوگی تیسرا کویشن یہ کیا کہ ہمارے جو زیر استعمال زیور وغیرہ یہ مال ہوتا ہے جیسے گھر میں دکان وغیرہ میں ہم رہتے ہیں اور دکان پر کاروبار کرتے ہیں کیا ایسی چیزوں پر بھی زکوٰۃ وغیرہ لاگو ہوتی ہے دیکھیں اب ایک بات سمجھ لیجئے کہ پانچ قسم کے مالوں پر زکاة ہوتی ہے سونا چاندی روپیہ مال تجارت اور جانور اب چونکہ ہمارے ہاں جانور وہ ویسے نہیں ہیں کہ جو جنگل میں مفت میں چرتے ہوں اس کو ہٹا دیجئے چار چیزیں رہ گئیں سونا چاندی روپیہ اور مال تجارت تو ان چار پہ زکاة ہوتی ہے مال تجارت کیسے کہتے ہیں وہ مال جس کو آپ نے بیچنے کی نیت سے خریدا ہو یا اپنے کارخانے میں کوئی پروڈکٹ ہم تیار کرتے ہیں وہ یا پھر آپ کے مطلب جیسے رو میٹریل لے کے رکھا ہوا اس کی پروڈکٹ آپ بنائیں گے تو چونکہ یہ بھی پروڈکٹ کی شکل میں آ کے بکے گا اس لیے مال تجارت ہے کیش کے اندر روپیہ بھی آتا ہے پرائز بونڈ آتے ہیں شیئرز وغیرہ آ جاتے ہیں سیونگ سرٹیفکیٹس وغیرہ یہ سب اس میں شامل ہوتے ہیں تو بس ان چار مالوں پر زکرات ہے سونا چاندی اور روپیہ مال تجارت اس سے آپ اندازہ کر لیں اگر آپ کا رہنے کا مکان ہے تو نہ وہ سونا ہے نہ چاندی نہ روپیہ نہ مال تجارت زکاة نہیں ہوگی آپ کا فریج آپ کے پہننے کے کپڑے آپ کی گاڑی آپ کا اسکوٹر سب کو اس پہ لاتے رہیں ان چاروں میں سے نہیں ہے زکاة نہیں ہوگی ایسی آپ نے دکان اگر لے کے رکھی ہوئی ہے کرائے پہ چڑھائی ہوئی ہے تو دکان نہ سونا ہے نہ چاندی نہ روپیہ نہ مال تجارت اس پہ زکاة نہیں لیکن جو رینٹ آ رہا ہے وہ کیا ہے کیش وہ دوسرے مال کے ساتھ مل کر یا اس پہ سال گزرے گا تو زکوات کا معاملہ ہوگا ایسے اگر آپ کی اپنی دکان ہے اور اس میں آپ نے مال ڈالا ہوا ہے بیچنے کے لیے تو یہ کیا ہے مال تجارت دکان پر نہیں ہوگی اس مال پر ہوگی سال کے اینڈ میں اس کا حساب کریں گے جتنے اس کی کرنٹ ویلیو اس وقت اس مال کی ہوگی یہ زیادہ بھی ہو سکتی ہے آپ کی خرید کی جو آپ قیمتیں خریدتی ہیں اس سے زیادہ بعض وقت ریٹ بڑھ جاتے ہیں اور بعض وقت چیز کے ریٹ بہت گر جاتے ہیں تو جو ابھی کے ریٹ ہیں بس اس کا آپ اعتبار کریں گے اس کا ٹوٹل نکالیں دیگر مال کے ساتھ ملائیں اور اس کا ڈھائی پرسنٹ زکاة نکالیں گے اگر آپ یہ اصول یاد رکھ لیں گے کہ چار قسم کے مالوں پر زکاة ہے تو انشاءاللہ ہر چیز کا آپ آرام سے فیصلہ کر سکتے ہیں ہمارے ایک دوست نے ایک دم ہم سے پوچھا کہ جی میں نے اپنے کارخانے کی گھر کی گاڑی کی سب کی زکاة نکال دی کیا یہ صحیح کر رہا ہوں میں تو ان کو سمجھایا کہ یہ ان چار میں شامل نہیں ہے یہ زکوٰۃ آپ نے زیادہ نکال دی تو ان کو اب میں کیا کروں اس کا بھی جواب میں آپ کو عرض کر دیتا ہوں کہ جو اس طرح آپ اضافی زکاة نکال دیتے ہیں اسے نیکسٹ ایئر منہا کر سکتے ہیں مائنس کر سکتے ہیں آپ اس کا حساب کر لیں کہ میں نے اس سال زیادہ زکاة دے دی, دی ہے نیکسٹ ایئر جو زکاة بنے پہلے اس والے بال کو جو آپ نے زیادہ دی تھی اس پر سے مائنس کریں اگر پورا ہی ایسا ہو گیا ایک لاکھ زیادہ زکاة دی تھی اگلے سال ایک لاکھ ہی بنی کچھ بھی نہیں دینا ہوگا اور اگر آپ نے کم دی تھی جتنی کم تھی اس کو اضافہ کر دیں زیادہ دی تھی اور بھی زیادہ ہو گئی تو پھر اس سے بھی اگلے سال اس کو آپ حساب میں شمار کر سکتے ہیں یہ کہتے ہیں یہ دبئی سے تھا کہ یہاں دبئی میں ہم صدقے کے پیسے باکس میں ڈال دیتے ہیں جو ہر جگہ پر رکھے ہوتے ہیں اور مختلف کمپنیز کے نام انہوں نے بتائے اور جو اس میں اگر ہم زکوٰۃ ڈال دیں تو کیا حکم شرع ہوگا دیکھیں اس طرح زکوٰۃ ادا نہیں ہوگی کیونکہ زکوٰۃ کی درست ادائیگی کے لیے شرط ہے کہ اس کو کسی شرعی فقیر کو مالک بنائیں شرعی فقیر وہ کہلاتا ہے جس کے پاس نہ تو ساڑھے سات تولہ سونا ہو نہ ساڑھے باون تولہ چاندی ہو نہ اتنا روپیہ ہو جس سے وہ ساڑھے باون تولہ چاندی خرید سکے جس سے آج کل پینتالیس ہزار پچاس ہزار نہ اتنا مال تجارت ہو اچھا اگر یہ سب تھوڑے تھوڑے ہیں تو پھر یہ دیکھیں گے ان سب کو جیسے ایک تولہ سونا ہے تھوڑی سی چاندی تھوڑا سا کیش تو ان سب کو اگر آپ کو روپوں میں تبدیل کر لیں پھر دیکھیں کہ ان کی قیمت ساڑھے باون تولہ چاندی تک پہنچتی ہے کہ نہیں پہنچتی اگر نہ پہنچے تو وہ شرعی فقیر کہلائے گا اور اگر کسی طرح نصاب کے برابر اس کو نصاب کہتے ہیں ساڑھے سات تولہ ساڑھے باون تولہ یعنی ایک وزن کی مقدار ہے اس کو نصاب شریع لحاظ سے کہتے ہیں اگر نصاب سے کم مال رہے تو شریع فقیر نصاب سے زیادہ نصاب کے برابر یا زیادہ ہو جائے تو اس کو غنی کہا جاتا ہے غنی منس مالدار تو غنی کو زکوۃ نہیں دے سکتے دیں گے تو ادا نہیں ہوگی اور شریع فقیر کو دیں گے تو ادا ہوگی اب اس کا جواب یہی ہے باکس میں آپ نے ڈال دیا اب آپ کو کیا پتہ یہ ڈائریکٹ ایسا ہے نہ ہو کہ کھانا کھلانے میں لگا دے اس میں کسی کو مالک بنانا ہی لازم نہیں آیا تو زکاة ادا نہیں ہوگی تو اس میں نفلی صدقات آپ ڈال سکتے ہیں لیکن زکاة وغیرہ اس میں نہ ڈالیں وہ اپنے ہاتھ سے کسی شرعی فقیر کو دیں اور خود نہیں دے سکتے تو جیسے اگر آپ دبئی میں رہتے ہیں پاکستان میں یا کسی اور ملک میں آپ کے رشتہ دار ان کو وہاں بھیج دیں ان کو وکیل بنا دیں کہ آپ میری زکاة کسی صحیح مستحق شخص تک پہنچا دیں زکوٰوٰوٰوٰوٰۃ کے مستحق کون لوگ ہوتے ہیں اور مثال دے کر ذرا سمجھائیں دیکھیں ابھی تو جیسے آپ کو بتایا کہ شرعی فقیر یہ زکاة کا مستحق ہوتا ہے غنی نہیں ہوتا اسی طرح غیر سید مستحق ہوتا ہے سید کو زکاة نہیں دے سکتے اگر دیں گے تو ادا نہیں ہوگی کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی آل کے لیے اس کو منع فرمایا ہے اسی طریقے سے رشتہ داروں کے بارے میں بعض لوگ کوشچن کرتے ہیں اس میں اصول یہ ہوتا ہے جن کی نسل سے آپ ہیں انہیں نہیں دے سکتے ماں باپ دادا دادی نانا نانی جو آپ کی نسل سے انہیں نہیں دے سکتے بیٹا بیٹی پوتا پوتی نواسا نواسی اسی طرح شوہر بیوی کو اور بیوی شوہر کو زکوات نہیں دے سکتے ہی رشتہ داروں میں جیسے بھی بتایا کہ شریف فقیر ہو اس کو شریف کو غنی ہو اس کو نہیں دے سکتے سید ہو اس کو نہیں دے سکتے باقی آپ سب کو دے سکتے ہیں اس کا مطلب ہے کہ بھائی بہن مامو خالہ تایا پھوپھی سسر ساس داماد جیٹ دیور نندے ان کو آپ زکاة بالکل دے سکتے